सैलाब आया हूँ मैं। अभी जो है करीबन 10 साल 11 साल हो गए। ओ शिट। پلی کلیلا هند سمالا کان بغیر والا ما بری ویڈیو کی برا جرندو غچین نشته علیکم ناظرین اپ لوگ دیکھ رہے ہیں کولکاتہ شاہ افیشل آج سوات میں سیلاب آیا ہوا ہے تو میں اپنے گاؤں کی جو ہمارے گاؤں سے گزرتی ہیں سیلاب اس علاقے میں آیا ہوں تو اپ کو دریا سوات میں جو سیلاب آیا ہے وہ دکھاتا ہوں تو آئیے دیکھتے ہیں نشتے بڑا سیلاب داخوا سے اوپر آ گلا مقام ہو شیلا کسو کے انٹرویو والا دے اگر مل موا ہے کنا مقام ہو شیئے برا جرندو آگا چینے نشکے ہو آگا چل والدے ہو سین نشکے ہو شہ بیارا تختیت لے رہا دروگی ویخل تا سویرا وستے ہی آہ افسا نشتے مڑا سے زیادہ گرم دے سچتے نا چلا رہا لیتا ہاں سم تماشو کو مگوئی چی سنگا حساب کتاب دے روڑ میں آو کانی نویلا سم سیلا بارا کی شو ہوئے یارا یارا سیلا بارا کی وسوک سو ہوئی بس اللہ دے بگی خیر رہا چا ودا بندی آدم ہو دے اللہ خیر رہا پیشتی آمین بس نقصان دا خواہ اسیم روان دی رسول دا پسنو روانو آونو دا خوئی برا چا تخواہ ٹیڈ ریلی دے روان خدا بردس اللہ دے خیر کی زوخ کتا لگا ناظرین علی اللہ خیر ناظرین میں بالکل دریا کے کنارے کنارے جا رہا ہوں تقریباً 10 سال پہلے 2011 یا 2012 کی قریب آیا تھا سیلاب اور وہ جو گاؤں نظر آ رہے اس گاؤں تک یہ تھرو آؤٹ بہہ رہا تھا ایک ہی اس سائڈ سے لے کے اس گاؤں تک یہ سارا بہہ رہا تھا ابھی جو ہے تقریباً 10 سال 11 سال ہو گئے دوبارہ امکان ہے سیلاب کا تو اللہ خیر کرے سیلاب نہ ہے لیکن جو بھی قریب کے علاقے ہیں جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو سوات سے نیچے کے علاقے ہیں جس پہ یہ دریا بہتا ہے تو اپنا خیال رکھیں ضرور اور اگر دریا کے قریب آپ کے کوئی کام ہے کوئی مطلب آپ ورک کر رہے ہو تو وہ ساری چیزیں وائنڈ اپ کر لیں کیونکہ اس چیز کا پتہ نہیں چلتا وہ سڈنلی آ جاتا ہے پھر ٹائم نہیں ہوتا تو یہ میں اپنی ویڈیو کی وساطت سے آپ لوگوں میں سے جانا چاہ رہا ہوں باقی اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ ہاں جی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سیلاب ہے اور ساتھ میں یہ لوگوں کی فصل ہے تو اللہ خیر کرے کہ بس یہ فصل وغیرہ بچ جائیں لیکن بہت قریب تک آ گیا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ادھر سے تقریباً 10-12 فٹ کا یہ ہے رہے گی اتنے لیول کے بن گئے ہیں چاول ہمارے علاقے میں
ये है शोले, उर्दू में दान, और नॉर्मली हम कहते हैं चावल। इधर यहाँ तो बिल्कुल करीब आ गया, ये देख सकते हैं। हाँ हाँ, या अल्लाह खैर। वालेकुम खाना। अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। روان دے دا چوخت مونگا گا دینا روان دی سی ای دے شی روان دے پیرا پلی کلی لا ہینڈ سما لگا بگ راوا لا بڑی ویڈیو کے وعلیکم السلام بخیر مرگی چی کیا تھا سر ملاو کر اے اسڑے راوا بخیر صدر سے لاس ملاو کر سر خی ایک ٹاک سب کی ہوا یار دیکھن کو تچے میسج اور کدا لگا میسج خدا دے میسج کو دے خلق اور کے چمرا وز دا ٹور خارا لگا دے کھلو چھپا جوڑا کرے تے پینا اے